बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल हेल्थ एजुकेशन। सेहत की वो दुनिया जो आपको शऊर और सादगी से सेहतमंद बनाती है। नाजरीन, हमारी वी लॉग सीरीज सेहतमंद जिंदगी के लिए जरूरी ग़िज़ाएं में आज की किस्त है पानी और सेहतमंद मशरूबात, सिर्फ प्यास बुझाने के लिए या जिंदगी का सतून। नाजरीन, आज हम बात करेंगे उस ग़िज़ा की जो नजर नहीं आती मगर हर खुलिये में मौजूद है, यानी पानी, और उन मशरूबात की जो पानी के साथ हमारी जिंदगी, सेहत और तवानाई को बेहतर बनाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं पानी, जिंदगी का खामोश सतून। नाजरीन, हम सब जानते हैं कि पानी पीना जरूरी है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इंसानी जिस्म का 60% से ज्यादा हिस्सा पानी पर मुश्तमिल है। यानी अगर किसी का वजन 100 केजी है तो इसमें 60 केजी पानी है, जो कि बाकी 40 केजी वो प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स और ये हड्डियां वगैरह ये तमाम है। 100 किलोग्राम के शख्स में 60 किलोग्राम ये पानी की वजह से है उसका वजन। खून, दिमाग, गुर्दे, फट्टे सब कुछ पानी का मोहताज है। पानी की कमी थक्कन, चक्कर, कब्ज, गुर्दों के मसाइल और जिल्द की खुश्की तक का बायस बन सकती है। तो हमारे जिस्म के तमाम आज़ा का सेहतमंद रहना अगर चाहिए तो आपको मुनासिब मिकदार में पानी का इस्तेमाल ज़रूरी है, और इन अज़ा को, इनकी जो रिक्वायरमेंट है पानी की, वो आपने पूरी करनी है रोज़ाना की बुनियाद पर। अगर हम रोज़मर्रा ज़िंदगी की मिसाल लें तो आपने खुद महसूस किया होगा, गर्मी में पानी ना पीने से सर भारी हो जाता है, दिमाग काम नहीं करता या चेहरा मुरझा जाता है। साइंस क्या कहती है? रोजाना 8 से 10 गिलास पानी, जो कि तकरीबन 2 से 2.5 लीटर बनता है, ये हर सेहतमंद बालिग फर्द के लिए जरूरी है। ये बाय लार्ज, ये अमूमी, ये एक हिदायत है या एक सजेशन है। पानी जिस्म का दर्जे हरारत कंट्रोल करता है। पानी जहरीले मादे यानी टॉक्सिन्स को जिस्म से खारिज करता है गुर्दों के जरिए और स्टूल्स, फुजले के जरिए। और पानी जोड़ों और दिमागी खलियों को चिकना रखता है। तो बॉडी में जितने भी लिक्विड्स हैं, पानी उसका लाजमी जुज है। अब आते हैं सेहतमंद मशरूबात, जिनके बारे में मैं कहूँगा कि ये सिर्फ जायका नहीं बल्कि फ़ायदा भी है। पानी के बाद कुछ ऐसे मशरूबात हैं जो कुदरती ग़िज़ाइयत से भरपूर और आसानी से दस्तयाब हैं, और इन मशरूबात में शामिल है नारियल का पानी, जो कि कुदरती इलेक्ट्रोलाइट से भरपूर होता है। बुखार, हीट स्ट्रोक या इसहाल के बाद जिस्म में तवानाई की बहाली का बेहतरीन फ्लूइड है और दिल और गुर्दों के लिए फायदेमंद है। नींबू पानी, या जिसको लेमोनेड कहते हैं, ये विटामिन सी का एक रिच सोर्स है।
نظام ہضم اور ڈیٹاکسیفیکیشن میں مددگار ثابت ہوتا ہے اور گرمیوں میں جسم کو ہائیڈریٹ رکھنے والا سستا حل ہے۔ گنے کا جوس بھی اس میں شامل ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور لسی ہماری روایتی چیز، ہمارا روایتی مشروب، پرو بایوٹک سے بھرپور، معدے کی گرمی کم کرنے والا مشروب، دیسی ثقافت کا صحت مند مشروب، لسی کا استعمال اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنائیے۔ بہترین مشروب، نیچرل مشروب جو کہ باڈی کو بہترین طاقت مہیا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سادہ سبز چائے بغیر چینی کے، اینٹی آکسیڈنٹس کا خزانہ اور وزن کم کرنے کے لیے اور ذہنی تناؤ کم کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ پودینے کا قہوہ نظام ہضم کے لیے مفید، گیس، بلوٹنگ اور متلی جیسے مسائل میں مفید ہے۔ ناظرین، وہ مشروبات جو صحت چین لیتے ہیں یا جو کہ ظاہری طور پہ آپ کے لیے لگتا ہے کہ آپ اس کو شاید آپ کے لیے فائدہ مند ہے لیکن وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں، ان میں شامل ہیں مختلف کاربونیٹڈ سافٹ ڈرنکس جن سے ہڈیوں سے کیلشیم کم ہوتی ہے، وزن بڑھ جاتا ہے اور شوگر لیول بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ انرجی ڈرنکس جو کہ بلڈ پریشر، دل کی دھڑکن، بے خوابی ان کا سبب بن سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بازاری فلیورڈ جوسز جن میں مصنوعی رنگ شامل ہوتا ہے، جس میں مصنوعی فلیور ہوتا ہے اور جس میں چینی کا استعمال زیادہ ہوتا ہے اور یہ آپ کے صحت پہ برے اثرات ڈالتا ہے۔ اس کے علاوہ چائے یا کافی کا حد سے زیادہ استعمال یہ ڈی ہائیڈریشن، بے چینی اور معدے کی تیزابیت کا باعث بن سکتا ہے۔ تو جہاں قدرتی مشروبات آپ کو فائدہ پہنچاتے ہیں وہاں یہ مصنوعی مشروبات آپ کو نقصان پہنچاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو مشروب ٹھنڈا اور چمکتا ہوا نظر آئے وہ ضروری نہیں کہ صحت بخش بھی ہو۔ پانی اور مشروبات کا وقت اور مقدار، اس کے بارے میں کچھ جنرل جو باتیں جو میں آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا۔ صبح نہار منہ 1 گلاس پانی پئیں اور یہ جسم کو بیدار کرنے اور نظام ہضم کی صفائی کے لیے ضروری ہے۔ ہر کھانے سے 30 منٹ پہلے پانی یہ ہاضمے میں مدد دیتا ہے۔ ورزش سے پہلے اور بعد میں پانی یہ جسمانی کارکردگی اور ریکوری کے لیے ضروری ہے۔ اس طرح گرمیوں میں 10 سے 12 گلاس پانی اور سردیوں میں بھی 6 سے 8 گلاس پانی یہ لازمی ہے اور یہ کانسٹیپیشن سے بچنے کا بہترین ذریعہ ہے اور آپ کی باڈی کو تر و تازہ رکھنے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ تو ناظرین، پانی صرف پیاس بجھانے کے لیے نہیں بلکہ زندگی کے ہر نظام کی بنیاد ہے۔ جب پانی وافر اور صاف ہو، جب مشروبات قدرتی، سادہ اور اعتدال میں ہو تو جسم صحت مند، دماغ چست اور زندگی متوازن ہو جاتی ہے۔ تو آج سے پانی پینے کو عادت بنائیں۔ بازاری مشروبات کی جگہ قدرتی مشروبات، لیمو پانی، لسی، قہوہ ان کو ترجیح دیں اور اپنے بچوں کو بھی اس شعور سے آگاہ کریں۔ ناظرین، اگر آج کی ویڈیو سے آپ نے کچھ نیا سیکھا تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے تاکہ آئندہ قسمیں بھی آپ تک ہم نئی معلومات پہنچا سکیں۔ کمنٹس میں لازماً بتائیے آپ روزانہ کتنا پانی پیتے ہیں اور آپ کا پسندیدہ قدرتی مشروب کون سا ہے۔ اگلی قسم میں بات کریں گے چکنائی کا آٹا، باجرہ، جو، مکمل اناج اور ان کی طاقت۔ تب تک میں ڈاکٹر فاروقی آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ صاف پانی پیجئے، سادہ مشروبات سے جڑے رہیے اور تندرست رہیے۔ اللہ حافظ۔